ضلع رحیم یار خان پولیس کی حراست میں جاں بحق ہونے والے صلاح الدین کی ہلاکت پر خانپور بار ایسوسی ایشن نے آج 6 ستمبر کو ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ ہمارے نمائندہ سلیم مغل کی رپورٹ کے مطابق جنرل سیکرٹری بار ایسوسی ایشن غلام یاسر عباسی نے میڈیا کانفرنس میں کہا، آر پی او بھاولپور اور ڈی پی او رحیم یار خان اپنے ملوث پولیس اہلکاروں کو بچانے کے لیے من گھڑت کہانیاں اور فرضی واقعات بنا رہے ہیں، ہم انصاف کی مکمل فراہمی تک اس کیس کو دیکھیں گے۔ آج 6 ستمبر کو احتجاجی طور پر خانپور کے وکلا عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے اور ہڑتال کا سلسلہ پنجاب بار کونسل تک وسیع کرائیں گے اور اپنی ایک قانونی ٹیم تشکیل دیں گے جو ان کا کیس انشاءاللہ بڑے انصاف کے ساتھ لڑے گی، اور حکومت وقت سے بھی ہماری استدعا ہے کہ اس معاملے کو انصاف تک پہنچایا جائے تاکہ اس معصوم کو انصاف ملے۔ بہت مہربانی۔